আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াল আকিবাতু লিল মুত্তাকিন ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা আশরাফিল আম্বিয়া ওয়াল মুরসালিন আম্মা বাদ। নাজরীন, আপকে আপনে প্রোগ্রাম আদাব জিন্দগি মে হাম আপকা খায়র মকদম করতে হ্যায়। হামারি গুফতগু পিছলে এপিসোড মে ইয়ে চল রহি থি কি আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে বহুত সারি আহাদিস কে আন্দর اور اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مقدس کے اندر گاہے بگاہے اور جگہ جگہ صلہ رحمی کی تاکید کی ہے کہ رشتہ داریوں کو کس طرح جوڑا جائے اور رشتہ داریوں کے کیا فوائد ہیں، کیا ثمرات ہیں، کیا نتائج ہیں کہ جن کی وجہ سے ہمارے معاشرے کے اندر ایک محبت، ایک تعلق، ایک جوڑ اور بہترین طریقے سے مودت پیدا ہو سکتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ صلہ رحمی کا فائدہ کیا ہے، صلہ رحمی سے کیا ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں فَإِنَّ صِلَةَ الرَّحْمِ مَحَبَّةٌ فِي الْأَهْلِ، کہ دیکھیے صلہ رحمی کا فائدہ، صلہ رحمی کا کیا بہترین فائدہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پاک کے اندر فرما رہے ہیں کہ صلہ رحمی یہ اہل و عیال کے اندر، گھر والوں کے اندر، رشتہ داروں کے اندر محبت پیدا کرتی ہے۔ اور بلا شبہ اس چیز کا کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا کہ محبت کا ہر شخص کہاں ہے، ہر شخص چاہنے والا ہے، ہر شخص آرزو مند ہے، ہر شخص متمنی ہے، اس کے دل کے اندر یہ تمنا، یہ آرزو، یہ خواہش ہوا کرتی ہے کہ پورے معاشرے کے اندر، پورے خاندان کے اندر، اس کے پورے کے پورے رشتہ داروں کے اندر محبت پیدا ہو جائے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی کا یہ فائدہ بیان کیا کہ صلہ رحمی، رشتہ داری کو جوڑنا، یہ اہل و عیال کے اندر محبت کا باعث ہوا کرتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے، جب محبت پیدا ہوگی، جب چاہت پیدا ہوگی، جب مودت ہوگی، نفرت، کدورت، حسد، بغض، کینہ، کپٹ، دشمنی، عداوت، یہ غلط چیزیں، یہ خراب اور فاسد چیزیں جب معاشرے سے ختم ہو جائیں گی، اٹھ جائیں گی، تو انشاءاللہ ایسا معاشرہ بڑا سکون والا معاشرہ ہوگا، بڑا پرسکون سماج ہوگا ہمارا، جب ہم اس صلہ رحمی کو جوڑیں گے، جب ہم صلہ رحمی کریں گے، جب ہم رشتہ داریوں کو جوڑیں گے، تعلقات کو بہترین سے بہترین استوار رکھیں گے، آپس میں محبت قائم کریں گے، آپس میں مودت پیدا کریں گے، اخوت، بھائی چارگی ہمارے دلوں کے اندر جب پیدا ہو جائے گی، تو انشاءاللہ العزیز خود بخود صلہ رحمی کی وجہ سے ہمارے دلوں کے اندر محبت پیدا ہو جائے گی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ صِلَةَ الرَّحِمِ مَحَبَّةٌ فِي الْأَهْلِ، کہ صلہ رحمی یہ اہل و عیال کے اندر محبت کا باعث ہے۔ اور آگے فرمایا ایک فائدہ کیا ہوا، سوسائٹی کے اندر، سماج کے اندر، معاشرے کے اندر محبت پیدا ہو گئی، پیار پیدا ہو گیا، مودت اور چاہت پیدا ہو گئی، ایک دوسرے کے ساتھ ملنا جلنا، رہنا سہنا، تعلقات کو استوار رکھنے والی بات پیدا ہو گئی۔ دوسرا فائدہ دیکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا، اسی حدیث کے اندر مسرات فی المال، مال کے اندر اضافے کا باعث، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تنگی سے انسان کو محفوظ کر دیتا ہے۔ جو مال کی تنگی ہوتی ہے، جو رزق کی پریشانی ہوتی ہے، جو عام طور پہ ہم ہاہاکار مچاتے ہیں کہ ہمارے پاس مال نہیں ہے، ہمارے تجارت میں برکت نہیں ہوتی، ہمارے بزنس کے اندر برکت نہیں ہوتی، کیوں؟ کبھی سوچا اس تعلق سے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مطابق کہ ایسے لوگوں کے بزنس میں، ایسے لوگوں کی تجارت میں کبھی برکت نہیں ہوتی ہے، جو رشتہ داریوں کو کاٹتے ہیں، جو تعلقات کو استوار کرنے کے بجائے ختم کرتے ہیں، توڑتے ہیں، قطع تعلق کرتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے رزق کے اندر برکت نہیں پیدا فرماتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صاف کہہ دیا کہ ایسے لوگوں کے دلوں کے اندر تقویٰ نہیں ہوتا ہے جو رشتہ داریوں کو کاٹتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرے گا، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے گا، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا خوف اپنے دلوں کے اندر بٹھائے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے سبیل پیدا کر دے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے راستوں کو کھول دے گا، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور ایسی جگہ سے اس کو رزق عطا کرے گا کہ گمان بھی نہیں کر سکتا۔ معاشرتی جتنے بھی پہلو ہیں،
ان تمام کے اندر زندگی کے آداب کو بجا لانے کا نام بھی تقویٰ ہے۔ تقوے کے اندر یہ چیز بھی داخل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو زندگی کے آداب سکھلائے ہیں، بتائے ہیں، ان آداب کو بجا لانے کا بھی نام تقویٰ ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فائدہ بتایا کہ وہ مثرات فی المال، مال کے اندر اضافے کا باعث ہے کیا چیز؟ صلہ رحم، رشتہ داری کو جوڑنا۔ اور تیسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منسعت فی الاثاری، اور عمر میں تاخیر کا سبب ہے۔ عمر میں تاخیر کرنے کے تعلق سے محدثین نے کچھ تشریحات کی ہیں۔ ایک تشریح تو یہ ہے کہ مثال کے طور پر جب بندہ، ایک آدمی اپنے بھائی سے رشتہ داری قائم کرتا ہے، رشتہ داری کو جوڑتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالی اس شخص کی عمر میں برکت نازل فرماتا ہے۔ یعنی عمر میں تاخیر کرنے کا مقصد کہ اللہ سبحانہ و تعالی اس کے اندر برکت نازل فرماتا ہے۔ دوسری توضیح یہ بھی کی گئی ہے کہ اس کو حقیقت پہ محمول کیا جائے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اس کی وجہ سے اس کی عمر کو مؤخر کر دیتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک آدمی کی عمر تھی 60 سال، لیکن اس کے اس عمل کو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس طرح قبول کیا کہ 60 سال کے بجائے اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کی عمر کو 10 سال اور بڑھا دیا، کل زندگی 70 سال کی ہو گئی۔ تو عمر میں تاخیر بھی کر دیتا ہے، لیکن ایک بات یاد رہے کہ اس کا تعلق تقدیر سے ہے، اور یہ چیز بھی اللہ سبحانہ و تعالی نے پہلے لکھ رکھی ہے کہ ایک بندہ ہوگا جس کی عمر 60 سال ہوگی، لیکن جب وہ صلہ رحمی کرے گا، اچھے انداز میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ پیش آئے گا، مل جل کر رہے گا، تعلقات استوار رکھے گا، تو اللہ سبحانہ و تعالی اس کے اس عمل کو قبول کرتے ہوئے اس کی عمر میں 10 سال اور اضافہ کر دے گا اور اس کی کل عمر 70 سالہ ہو جائے گی۔ یہ بھی چیز لکھی جا چکی ہے۔ تو بہر کیف ومن سعت فی الاثری، کہ ایک چیز عمر کے اندر برکت کا باعث ہوگی کہ اللہ سبحانہ و تعالی ایسے شخص کی عمر میں برکت نازل فرماتا ہے، یعنی اس کو ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالی خیر اور بھلائی کے راستے کی طرف لے جاتا ہے، وہ ہمیشہ خیر اور بھلائی اور اچھائی کے راستے کو اپناتے ہوئے اس چیز پر عمل کرتا ہے۔ اس کے دل کے اندر جو مستحسن چیزیں ہیں، جو نیکیاں ہیں، جو اچھی چیزیں ہیں، ان چیزوں پر وہ ٹھہر جاتا ہے، رک جاتا ہے۔ آداب زندگی کے تعلق سے جتنی بھی اچھائیاں ہیں، ان اچھائیوں پر عمل پیرا ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی عمر میں اس اعتبار سے برکت نازل فرماتا ہے۔ دوسرا حقیقی جو معنی کہ اس کی عمر میں تاخیر بھی ہو سکتی ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اور تیسری چیز یہ بھی کہی گئی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی عمر کو مؤخر کرنے سے مراد کہ عمر تو اس کی اتنی ہی رہتی ہے، 60 سالہ زندگی ہے تو 60 سالہ جیے گا، لیکن اس کے اس عمل کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا ذکر خیر تا قیامت باقی رکھتا ہے، لوگ اسے اچھے انداز میں یاد کرتے ہیں۔ جیسے اس کی مثال پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے اور پیارے ساتھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو دیکھ لیں کہ دنیا ان کو یاد کرتی ہے، اچھے انداز میں ان کو یاد کرتی ہے۔ کیوں؟ ان کے دلوں کے اندر نفرت نہیں تھی رشتہ داریوں کے تعلق سے، اپنے رشتہ داروں کے تعلق سے کوئی نفرت، کوئی کدورت، کوئی بغض، کوئی حسد، کوئی کینہ، کوئی کپڑ نہیں تھا، دشمنی نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ محبت سے ملتے، محبت سے اٹھتے، محبت سے بیٹھتے، محبت سے کھاتے، محبت سے پیتے، محبت کے ساتھ تمام کام کو کیا کرتے تھے، اور ان کا ذکر خیر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس قدر کیا کہ قرآن مقدس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے تعلق سے کہا رضی اللہ عنہم و رضوا، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ تو یہ ذکر خیر باقی رکھتا ہے۔ ومن سعت فی الاثر کا معنی کہ عمر میں تاخیر پیدا کر دیتا ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کا ذکر خیر باقی رکھتا ہے۔ اور ایسے لوگوں کے تعلق سے جو رشتہ داریوں کو کاٹتے پھرتے ہیں، ان کے تعلق سے جانتے ہیں کس قدر وعیدیں سنائی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، آئیے سنتے ہیں۔ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، صحیح روایت ہے، اور کہنے لگا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے رشتہ دار ہیں، میں اپنے رشتہ داروں سے جڑے رہنے کی کوشش کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میں ان سے صلہ رحمی کروں، لیکن وہ مجھ سے قطع تعلق کرتے ہیں، وہ مجھ سے کٹتے ہیں، وہ مجھ سے علیحدہ ہونے کی کوشش کرتے ہیں، میں ان کے ساتھ احسان کرتا ہوں، حسن سلوک سے پیش آتا ہوں، اچھا برتاؤ کرتا ہوں، لیکن ان کا بھی معاملہ عجیب ہے کہ وہ میرے ساتھ برا معاملہ کرتے ہیں، برے سلوک کے ساتھ میرے ساتھ پیش آتے ہیں، میں ان کے ساتھ حلم و برداری کا معاملہ کرتا ہوں، ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرتا ہوں،
ان کے ساتھ محبت سے پیش آتا ہوں، شفقت سے پیش آتا ہوں، ان کا بھی عجیب مسئلہ ہے، وہ مجھ پر ظلم کرتے ہیں، زیادتی کرتے ہیں، ستاتے ہیں، سب و شتم کرتے ہیں، زد و کوب کرتے ہیں، آخر کروں تو کروں کیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر معاملہ ویسا ہی ہے جیسا تم نے کہا ہے تو گویا کہ تم ان کے منہوں میں گرم راکھ ٹھونس رہے ہو، گرم راکھ ڈال رہے ہو۔ اور بعض روایتوں کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ان تمام چیزوں کو چھوڑنا مت۔ اس صحابی نے، اس شخص نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں ان سے دور ہو سکتا ہوں، قطع تعلق کر سکتا ہوں ایسی صورت میں جب وہ مجھ سے دوری ہو رہے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اذن لا تترکون جميعا، نہیں نہیں، تم ان تمام چیزوں کو ورنہ چھوڑ دو گے، لا نہیں، اذن تترکون جميعا، تب تو تم ان تمام چیزوں کو چھوڑ دو گے، تمہارے اندر اچھائیاں ہیں کہ بھائی تم اچھے انداز میں ان سے پیش آتے ہو، ان کے ساتھ نیکی کا برتاؤ کرتے ہو، ان کے ساتھ حلم و بردواری کے ساتھ پیش آتے ہو، ان کے ساتھ شفقت و نرمی کا معاملہ کرتے ہو، تب تو یہ اچھائیاں تم سے ختم ہو جائیں گی اگر تم ایسا کرو گے کہ ان سے دور ہو جاؤ گے۔ نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی جانب سے برابر ایک مددگار، ایک معاون یعنی فرشتہ تمہارے ساتھ لگا ہوا ہے، وہ تمہاری مدد کرنے پر ہے، وہ تمہارے اور تمہارے رشتہ داروں کے درمیان صلح رحمی، رشتہ داری کو جوڑنے کے لیے لگا ہوا ہے۔ اب یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ کب وہ تمہارے اور تمہارے رشتہ داروں کے درمیان محبت اور صلح رحمی پیدا کر دے۔ اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول ہمارے سامنے بیان کیا کہ اگر کوئی رشتہ دار ہمارے ساتھ برا سلوک کرے تو ہمیں اس کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آنا چاہیے، یہ ہماری بھلائی ہے، خیر خواہی ہے۔ اگر کوئی رشتہ دار ہمارے ساتھ بڑا برا معاملہ کرتا ہے، بڑا برا برتاؤ کرتا ہے، کوشش کریں ہم اچھے انداز میں کوئی ایسا طریقہ اپنائیں کہ جس کے ذریعہ سے اس کے اور ہمارے درمیان محبت اور مودت پیدا ہو جائے اور وہ ہم سے قطع تعلق کے بجائے صلہ رحمی کی طرف مائل ہو جائیں۔ ظاہر سی بات ہے، اب ایسا شخص جس سے آپ محبت کے ساتھ پیش آئیں گے، محبت کے ساتھ ملیں گے، تو وہ آپ سے محبت کے ساتھ انشاءاللہ پیش آئے گا، وہ دل کے اندر یہ سوچنے پر مجبور ہو جائے گا کہ آخر یہ شخص عجیب آدمی ہے کہ میں اس قدر اس سے نفرت کرتا ہوں، دشمنی کرنا چاہتا ہوں، بغض رکھتا ہوں، اس کو ستاتا ہوں، اس کو تکلیفیں دیتا ہوں، اس کو پریشانی میں مبتلا کرتا ہوں، لیکن یہ بھی عجیب آدمی ہے کہ محبت ہی کرتا جاتا ہے مجھے اور اچھے انداز میں میرا جواب دیتا ہے۔ کتنا بہترین شخص ہے وہ آدمی جو قطع تعلق کرنے کے بجائے جوڑ دیتا ہے، جوڑنے کی کوشش کرتا ہے، رشتہ داریوں کو جوڑتا ہے۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باقاعدہ چیپٹر قائم کیا ہے، باب لیس الواصل بالمکافی، کہ بدلے میں رشتہ داریوں کو جوڑنے والا در حقیقت رشتہ داریوں کو جوڑنے والا نہیں ہے۔ اس کے بعد ایک حدیث قائم کی، اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لیس الواصل بالمکافی ولکن الواصل الذی اذا قطعت رحمہ وصلہا، کہ رشتہ داریوں کو جوڑنے والا وہ نہیں ہے جو بدلے میں رشتہ داری کو جوڑے۔ مطلب مثال کے طور پہ کسی شخص نے احسان کیا کہ اس شخص سے رشتہ داری کو جوڑی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز کو فرمایا کہ لیس الواصل بالمکافی، کہ رشتہ داری کو جوڑنے والا وہ شخص نہیں ہے جو احسان کا بدلہ احسان سے دے، یعنی بدلے میں رشتہ داری کو جوڑے، ولکن الواصل الذی اذا قطعت رحمہ وصلہا، لیکن در حقیقت رشتہ داری کو جوڑنے والا شخص وہ ہے کہ جب اس سے رشتہ داری کو کاٹ لیا جائے، ختم کر لیا جائے، قطع تعلق کر لیا جائے، وصلہا، تو وہ اس رشتہ داری کو جوڑے، یہ در حقیقت جوڑنے والا ہے، یہ در حقیقت صلہ رحمی کرنے والا ہے۔ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا اچھا اصول ہمارے سامنے رکھا۔ میرے محترم بھائیوں اور بہنوں، اگر ہم اس اصول پر اتر جائیں تو انشاءاللہ العزیز ہمارے درمیان جو قطع تعلق ہے، جو اختلافات ہیں، جو انتشار ہے، جو پریشانیاں ہیں، جو تکلیفیں ہیں، جو مصیبتیں ہیں، جو پریشان حال ہم لوگ ہیں، انشاءاللہ یہ ساری کی ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی اور ہمارے دل جڑ جائیں گے، محبت پیدا ہو جائے گی اگر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق ہم عمل کرنے لگے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک آیت نازل کی اور فرمایا، ایک آیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے، والذین یصلون ما امر اللہ به ان یصل، اور وہ لوگ جو جوڑتے ہیں،
یعنی رشتہ داریوں کو جوڑتے ہیں. ما امر اللہ بہی, کہ جس کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا ہے, ان یوصلا, یہ کہ اس کو جوڑا جائے, یعنی رشتہ داریوں کو جوڑنے کا حکم دیا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, تو لہذا یہ مکمل طور پر اس پر اترتے ہیں اور رشتہ داریوں کو جوڑتے ہیں. وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ, اپنے رب سے ڈرتے ہیں. وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ, اور یہ خوف زدہ ہوتے ہیں برے حساب سے, کہ قیامت کے دن کہیں ایسا نہ ہو اس شخص کو یہ کہنا نہ پڑے, یا ویلتنا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها, ہائے بربادی, ہائے ہلاکت, ہائے تباہی, افسوس, ما لہذا الکتاب, اس نام اعمال کا, اس کتاب کا بھی عجیب معاملہ ہے. لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ, نہ تو چھوٹی چیز کو چھوڑتا ہے اور نہ بڑی چیز کو چھوڑتا ہے. یہ نام اعمال ساری چیزوں کو پیش کر رہا ہے. یہ دیکھو قطع تعلق کیا تھا, یہ دیکھو غیبت کی تھی, یہ دیکھو جھوٹ بولا تھا, یہ دیکھو رشتہ داری سے منہ موڑا تھا, یہ دیکھو فلا رشتہ دار کو ستایا تھا, یہ دیکھو فلا رشتہ دار پر ظلم کیا تھا. لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها, مگر اس کو شمار کر کے رکھ دیا ہے, ساری چیزیں اس نے گنا کے رکھ دی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم رشتہ داریوں کو جوڑیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر اللہ کے حکم پر عمل نہ کیا تو قیامت کے دن یہ نہ کہنا پڑے, یا ویلتنا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرہ. کہیں ایسا نہ ہو کہ حسرت اور پشیمانی کا سامنا ہمیں کرنا پڑے اس سے قبل کہ ہمارے سامنے ایسا وقت آ جائے کہ ہم حسرت, پشیمانی اور پچھتاوا کریں. بہتر ہے کہ ہم پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری احادیث پر عمل کرتے ہوئے صلہ رحمی کریں, رشتہ داریوں کو جوڑیں, رشتہ داریوں کو بڑھائیں. عام طور پہ ہمارے معاشرے کے اندر, ہماری سوسائٹی کے اندر جو رشتہ داریاں کٹ جاتی ہیں, جو رشتہ داریاں ختم ہوتی ہیں, جو قطع تعلق ہوتا ہے, اس کی مین وجہ ہمارے درمیان شادی بھی ہے. دراصل ہم شادی کے اندر اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق عمل نہیں کرتے. ایک شادی ہوتی ہے, اب تقریباً اس کے اندر لوگ 500 500, ہزار ہزار جو باراتی ہیں ان کو بلاتے ہیں, اور اتفاق سے اگر کوئی رشتہ دار اس میں سے چھوٹ جاتا ہے تو جو چھوٹنے والا ہے وہ فوراً اس کے خلاف ہو جاتا ہے, دشمنی پیدا کر لیتا ہے اپنے دل کے اندر, حالانکہ 500 باراتی اور 1000 باراتی کا رسم و رواج پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو نہیں تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسئلہ تو ایسا تھا, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قمیص پر, ان کے کرتے پر زردی کو دیکھا, زردی کے نشان کو دیکھا, فرمایا عبد الرحمن کیا چیز ہے؟ کہا اللہ کے رسول شادی کی ہے. اللہ اکبر, امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ بھی نہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں عبد الرحمن یہ کس چیز کا نشان ہے؟ آپ نے یہ تو نہیں کہا مجھے کیوں نہیں بلایا عبد الرحمن, مجھے بھی بلانا چاہیے تھے نا. آپ اس سے اندازہ لگائیں کتنے عجیب طریقے سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر عمل کرتے ہوئے لوگ شادی کیا کرتے تھے. یہی وجہ تھی کہ وہاں پر رشتہ دار آپس میں بغض, نفرت, دشمنی نہیں رکھتے تھے, کیونکہ ان کے یہاں اس طرح کا ماحول ہی نہیں تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زندگی کے آداب بتلائے تھے ان میں سے یہ نہیں تھا کہ اتنے باراتی بلاؤ, اتنے لوگوں کو بلانا چاہیے, اس قدر مال دینا چاہیے. نہیں نہیں نہیں, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں سے نہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی ساتھی, ابو بکر ہوں, عمر ہوں, عثمان ہوں, علی ہوں, عبد الرحمن بن عوف ہوں, طلحہ ہوں, زبیر ہوں, یا کوئی دوسرے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہوں, ان تمام لوگوں نے رشتہ داریوں کو کاٹا نہیں, رشتہ داریوں کو جوڑا. تو ہمارے اندر جو اختلاف پیدا ہوا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا طریقہ, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یا ان کے علاوہ جتنے بھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ہیں, ان تمام نے اپنایا. اور اس کے اندر تو یہ چیز ہمیں نہیں ملتی کہ اتنے باراتی ہونا چاہیے, اتنے باراتی ہونا چاہیے, اگر فلا رشتہ دار چھوٹ جاتا ہے تو لو فلا رشتہ دار سے قطع تعلق کر دیں. نہیں نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بہترین نکاح تو اس کو قرار دیا ہے جو سب سے آسانی کے ساتھ اور سب سے کم خرچے میں ہو جائے.
لہذا اختلافات جو رشتہ داروں کے اندر ہوا کرتے ہیں، جن سے صلہ رحمی ختم ہو جایا کرتی ہے، اس کی ایک اصل وجہ، ایک سبب ہمارے معاشرے میں، ہماری سوسائٹی میں، ہمارے سماج کے اندر شادی اور بیاہ کا نیا رسم و رواج بھی ہے۔ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق اگر ہم یہ شادی بیاہ کریں، یہ لین دین جو ہم نے طرح طرح سے رسم و رواج بنا رکھے ہیں اگر ختم کر دیں، اللہ کی قسم یہ ساری کی ساری قبیح چیزیں، مذموم چیزیں، مذموم رسم و رواج، برے رسم و رواج انشاءاللہ جڑ سے ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین، چونکہ وقت ہمارا ختم ہو چکا ہے، ہم انشاءاللہ العزیز مزید گفتگو اسی ٹاپک پر اپنے اگلے ایپیسوڈ میں پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے رخصت ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔